बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेस्ट सेंटर पाकिस्तान के मोटापा अवेयरनेस सेशन में तुफैल शरीफ का सलाम कबूल कीजिए। नाजरीन, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल का बटन दबाना ना भूलिएगा, और अगर बेल का बटन दबा दें तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। शायद आपके एक शेयर करने से किसी की जान बच जाए। नाजरीन, आज हम बात करेंगे मोटापा और मुख्तलिफ बीमारियों के ऊपर कि मोटापे से कितनी बीमारियां इंसान को लग सकती हैं और मोटापे का इलाज करवाने के बाद आप किन किन बीमारियों से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। नाजरीन, आज मैंने वीडियो तो किसी और चीज़ पे करनी थी, लेकिन कल मैं हॉस्पिटल में था तो कल एक वाक़या पेश आया। उस वाक़े के बाद जो है मुझे बड़ी तकलीफ़ पहुंची और मैंने कहा कि नहीं, ये अवेयरनेस ज़रूर होनी चाहिए हमारे देखने वालों को, चाहे कोई अनपढ़ है या पढ़ा लिखा है, कोई डिग्री होल्डर है या डिग्री होल्डर नहीं है, अवेयरनेस होनी चाहिए। इंसान इंसान है, इंसानियत इंसानियत है, और जो इंसानियत का ख्याल रखते हैं अल्लाह ताला उनका ख्याल रखता है। कल हुआ यूँ कि एक हॉस्पिटल में मैं मौजूद था तो एक साहब जिन्होंने अपने मोटापे का ऑपरेशन करवाया, उन्होंने 15 केजी वज़न भी कम किया कोई 3 हफ्ते के अंदर। खैर, उनका वज़न बहुत ज़्यादा था, तकरीबन 180 के करीब था। तो वो डॉक्टर साहब को मिलने के लिए गए उनके ऑफ़िस में। अनफॉर्चुनेटली कल उनका ऑफिस डे नहीं था उन डॉक्टर साहब जिनको उन्होंने मिलना था। वहाँ पे एक डॉक्टर साहब बैठे हुए थे। उन्होंने उनके साथ रवैया क्या अख्तियार किया, उन्होंने जाके पूछा, उन्होंने कहा जी फ़लाँ हाँ डॉक्टर साहब, तो उसने कहा कि जी वो बाहरों जाके पूछो। ये डॉक्टर साहब आगे से कह रहे हैं कि बाहरों जाके पूछो। वो बाहर गए, जो पोर्टर खड़ा हुआ था उससे पूछा तो उन्होंने कहा जी आज उनका डे नहीं है। इतनी देर में वही डॉक्टर साहब जो अंदर बैठे हुए थे उन्होंने उस पोर्टर को बुलाया, जो बाहर गार्ड टाइप या पर्ची वाले खड़े होते हैं, उसकी बहुत ज़्यादा उन्होंने इंसल्ट की और साथ उन्होंने कहा कि ए मोटे नू किन्ने अंदर आन देता है, यानी इस तरह के अल्फाज। वो साहब जो थे उन्होंने सुन लिया, वो फिर वापस मुड़े, वो जो कर सकते थे उन्होंने उनके साथ की। अब आपकी डिग्री वैल्यू यहाँ पे आके ख़त्म हो जाती है। आपको डिग्रियाँ इसलिए नहीं करवाई जाती कि आप इंसानियत की तज़लील करें, आप इंसानियत की तज़लील करें, बल्कि अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया है इंसानों की खिदमत करने के लिए। आप इंसानों की खिदमत करें, ठीक है, और अपना रुतबा, अपना नाम पाएँ। ये दुनिया जो है, इस दुनिया में हम अपनी मर्ज़ी से नहीं आते, हम अल्लाह ताला भेजता है और अल्लाह ताला हर इंसान से कोई ना कोई काम ज़रूर लेता है। तो अगर हम अच्छे तरीके से इंसानियत के काम करेंगे तो हमारी एक छोटी सी किसी ऐसे काम की वजह से कोई इंसान खुश हो जाता है, किसी की ज़िंदगी बच जाती है, किसी के लबों पे मुस्कुराहट ही आ जाती है, तो आपका दुनिया में आने का मकसद जो है वो पूरा हो जाता है। हो सकता है अल्लाह ताला आपके इसी रवैये की वजह से आपको मुआफ़ फरमा दें और आप दुनिया और आखिरत में सुरखरू हो सकें। नाज़रीन, आगे अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो मोटापा जो है वो कहा जाता है कि तमाम बीमारियों की जड़ है। लोग कहते हैं कि झूठ जो है, झूठ तमाम गुनाहों की जो बेस है और जड़ है। मैं कहता हूँ जो मोटापा है वो तमाम बीमारियों की जड़ है। तो नाज़रीन, आज सिर्फ मोटी मोटी चंद बीमारियों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले तो ये है कि मुझे बड़ी खुशी हुई, कल एक पेशेंट आए हमारे दीपालपुर से, उन्होंने कहा जी कि आपने मेरा ऑपरेशन करवाया है तुफैल साहब, और उन्होंने बहुत सारी दुआएं दी और खुशखबरी सुनाई कि अल्लाह ताला 8 साल के बाद मुझे औलाद से नवाज रहा है। तो इससे बड़ी और खुशखबरी क्या हो सकती है कि जिस बंदे को अल्लाह ताला औलाद से नवाज दे, औलाद से बड़ी नेमत जो है वो कोई नहीं हो सकती। तो एक तो ये है कि जो लोग बे औलाद होते हैं, मोटापे का ऑपरेशन करवाएं, मोटापे की सर्जरी कराएं, मोटापे का इलाज करवाएं, तो अल्लाह ताला आपको औलाद दे देता है। जो लोग माइग्रेन का शिकार होते हैं उनका वो आधे सर का दर्द ख़त्म हो जाता है। जो लोग दिल की बीमारियों का शिकार होते हैं उनकी दिल की बीमारियाँ ठीक हो जाती हैं। इवन 17 किस्म का कैंसर जो है वो मोटापे से होता है, तो अल्लाह ताला उसमें बेहतरी करता है, तो आपका कैंसर जो है उसमें भी देखा गया है कि कैंसर भी ठीक हो जाता है। और जो लोग जोड़ों के दर्द का शिकार होते हैं उनका जोड़ों का दर्द ठीक हो जाता है। और जो ख़वातीन PCOS का शिकार होती हैं वो ठीक हो जाती हैं। PCOS का मतलब होता है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम।
جس کی وجہ سے آپ کے چہرے پہ بال آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے پیریڈز جو ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے اولاد کا نہ ہونا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ وہ لوگ جن کے گاؤٹ بیماری ہوتی ہے، یعنی کہ آپ کے پاؤں کے اندر جوڑوں میں درد اور مختلف چیزیں جو ہیں وہ ہو جاتی ہیں، وہ ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ وہ لوگ جو سلیپ ایپنیا کا شکار ہوتے ہیں، رات کو نیند نہیں آتی یا بہت زیادہ آتی ہے، بیٹھے بیٹھے سو جاتے ہیں، وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ بہت زیادہ خراٹے لیتے ہیں، وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں، جب وہ ایسے چھوٹی سی کمر کے ساتھ بڑا ہی خوبصورت قسم کا سوٹ پہنتے ہیں اور ایک دفعہ خود ہی شیشے کے سامنے جاتے ہیں تو ان کے پیسے جو ہیں وہ پورے ہو جاتے ہیں۔ تو میری خوشی دیدنی اس لیے ہے کہ کل جو صاحب آئے ہیں انہوں نے کہا کہ مجھے اللہ تعالیٰ 8 سال کے بعد اولاد دے رہا ہے اس آپریشن کے بعد۔ تو خواتین میں تو ہم نے دیکھا ہی تھا کہ جو لوگ 14 سال ہو گئے تھے، جو ٹیسٹ ٹیوب بیبی کی طرف جا رہے تھے خواتین، ان کو اللہ تعالیٰ نے تیسرے چوتھے مہینے جو ہے وہ کنسیو کرا دیا۔ یعنی آپ آپریشن جو ہے وہ موٹاپے کا کراتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ باقی چیزیں خود بخود ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اگر آپ ہائی بلڈ پریشر کا شکار ہیں تو ہائی بلڈ پریشر آپ کا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اگر آپ ٹائپ 2 ڈائبیٹک یعنی شوگر کا شکار ہیں تو آپ کی شوگر ٹھیک ہو جاتی ہے، آپ دوائیوں سے بچ جاتے ہیں، انسولین بند ہو جاتی ہے۔ ہاں، اگر آپ کا لبلبا جو ہے وہ کچھ کام کر رہا ہے تو، اگر لبلبا اتنا کام نہیں کر رہا تو پھر اسی حساب سے اسی پرسنٹیج سے آپ کی شوگر ٹھیک ہوتی ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی شوگر جو ہے وہ وہیں پہ رہے، کچھ نہ کچھ بہتر ہوئی ہے۔ بلکہ ہم نے تو بہت سارے کیسز کے اندر یہ بھی دیکھا ہے کہ ٹائپ 1 جو شوگر ہے، جو ماں کے پیٹ سے آتی ہے بچے کے ساتھ اس دنیا میں، وہ بھی بہتر ہوتی ہے اور اس کی دوائیاں کم ہو جاتی ہیں۔ ختم تو نہیں ہوتی لیکن بہتر ہوتی ہے، اس کی دوائیاں کم ہو جاتی ہیں۔ آج میرا دل یہ تھا کہ ان کو 25 بیماریوں کے اوپر کام کروں اور آپ کو اویئر کروں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اگر میں 25 بیماریوں کے اوپر کام کروں گا تو ویڈیو جو ہے وہ 3 گھنٹے کا ہو جائے گا، تو 3 گھنٹے تو کوئی نہیں سنتا۔ اور آپ جو ہے، میں نے یہ سوچا ہے کہ آج بس آپ سے سلام دعا کیا جائے اور آپ کو بتایا جائے کہ موٹاپے سے کن کن بیماریوں سے چھٹکارا حاصل ہو سکتا ہے۔ تو اب میرا پروگرام یہ ہے کہ ڈیلی ایک ویڈیو جو ہے، ایک بیماری اور موٹاپا یعنی گاؤٹ، یعنی آپ کے جو جوڑوں میں درد ہوتا ہے، جوڑوں میں گیپ آ جاتا ہے پاؤں کے جوڑوں کے اندر، جیسے کہ جو آپ کا تھم ہے، آپ کی انگلیاں ہیں، اس طرح کے جو جوڑوں کے اندر جو گیپ آ جاتا ہے اور درد ہوتا ہے، تو اس کے اوپر بات کریں ہم۔ میگرین اور موٹاپے کے اوپر بات کریں ہم، پولیسسٹک اوویرین سنڈروم اور موٹاپے کے اوپر بات کریں ہم، جو ہے وہ شوگر اور موٹاپے کے اوپر بات کریں ہم، بلڈ پریشر اور موٹاپے کے اوپر بات کریں۔ ڈیلی میرا پروگرام ہے کہ ایک ویڈیو جو ہے نا 5 سے 7 منٹ کی ریکارڈ کر کے آپ کے سامنے لائی جائے۔ اور ناظرین یہ بھی یاد رکھیے کہ یہ میں جو فریضہ ہے فری آف کاسٹ آپ تک پہنچا رہا ہوں، بالکل اس میں مجھے کوئی پیسے نہیں ملتے، کوئی یوٹیوب مجھے پیسے نہیں دیتا، کیونکہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ کروڑوں لوگ اس کو دیکھیں اور یہ چند لوگ دیکھتے ہیں، اس سے یوٹیوب نے آپ کو کیا دینا ہے۔ لیکن میرا یہ ہے کہ جو مجھے پتا ہے، جو میں کر سکتا ہوں آپ کے لیے، وہ آپ تک پہنچاؤں، اور میری ایک بات سے یا میری ریسرچ سے یا میری بات سے کوئی کسی بندے کی زندگی بچ جائے، کسی کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ آ جائے، تو میرا خیال ہے کہ میرا ریکارڈ کرنا ویڈیو اور میرا ٹائم نکالنا آپ کے لیے وہ پورا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح آپ کو کوئی بھی بیماری ہے، کوئی مسئلہ ہے، کوئی پرابلم ہے، تو آپ بے دھڑک ہو کے میرے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اسکرین کے اوپر نمبر بھی آ رہے ہیں اور نمبر آپ نوٹ کر لیجئے 0307871887۔ اور اگر آپ موٹاپے کا شکار ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری بیماریوں کے شکار ہیں تو آپ ڈاکٹر معدل حسن صاحب سے ملیے۔ اور سب سے بڑی اچھی خبر یہ ہے کہ جو لاہور ہے وہ موٹاپے کے علاج کے لیے ایشیا کی سب سے بڑی مارکیٹ جو ہے وہ بن چکا ہے۔ پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں لاہور اور علاج کرواتے ہیں ڈاکٹر معدل حسن صاحب سے۔ تو ڈاکٹر معدل حسن صاحب کا ایڈریس نوٹ کر لیجئے۔ ڈاکٹر معدل حسن بیٹھتے ہیں شالیمار ہاسپٹل، شالیمار لنک روڈ لاہور، عمار ہاسپٹل 8 جیل روڈ لاہور، الراضی ہاسپٹل ایم عالم روڈ لاہور، اور حمید لطیف ہاسپٹل فیروزپور روڈ لاہور کے ساتھ ساتھ ڈاکٹرز ہاسپٹل کینال روڈ لاہور۔ ٹیلی فون نمبر ایک دفعہ پھر نوٹ کر لیجیے، اسکرین پر آ رہا ہے 0307871887 اور ویب سائٹ ہے www.drmoc.com۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان طفیل شریف کو دیجیے اجازت، کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے اللہ نگہبان۔